بندے گناہگار کہاں ہیں اور گناہگار کہیں گے سرکار کہاں ہیں آونا آونا حشر سے بیچ حضور جدو سارے حشر کا پتہ لے رنگ جانا نسبت بنا دی ولیاں دے سنگ ہو جنت اونا نے ولیاں دے سنگ جانا اوتھے پھر آگے ذکر کمنی والے گا رب آکھیا دس میرے محبوبا اج کیویں دا تینوں سجاونا اے مرضی نال بنائے نے میں نبی سارے تینوں پوچھ پوچھ کے سجنا سجاونا اے میرے آقایا کیا ان دا سجا مینوں میری جان جہاں دی جان ایتھے میں بولا اوتھے تو ہووے ایتھے میں بولا اوتھے تو ہووے ساڈا دعاں دی ایک جواب ہووے سلام پڑھدا تیرا رب سونا
نبي كوي بھی اپنا تاج وہاں رکھ نہیں سکتا
چانن ساری سادات کے علاوہ کون جانتا ہے سم سے سم کسے کہتے ہیں مل جا جا یہ ملانے کی کوشش کریں میں ملانے کی کوشش کروں اور آپ انکار کریں کیسے ملتے ہیں ملنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں جب مقناطیسی قوت مخالف ہو جائے تو زور بھی لگائیں تو ملتی نہیں آگیا پیچھے جب مقناطیسی قوت ایک دوسرے کے ساتھ ملنے کو تیار ہو جائے رخ بدل دیا جائے ایک لمحہ نہیں لگتا صبح وجد کیا ہو کامل پیر سے کامل پیشوا سے خالص مرید کی نگاہ کرنا وجہ سبحان ابھی تک ہمارے دو گرام پڑے جا چکے ہیں واللہ یہ سچ ہے یہ مجھے دے ابھی تک کیفیت محفل میں نہیں ماشاءاللہ جو حرکت کر رہے ہیں وہ ظاہری طور پر حرکت کر رہے ہیں قلبی کیفیت کا اظہار نہیں کیونکہ یہ نعرہ بلند ہو گیا خادم رضوی کا اللہ تعالیٰ کا اس نے زور لگا دیا اس کیفیت کو بار بار ذکر کرنے سے لوگ وہ کر رہے ہیں ابھی تک محفل میں کیفیت ہے یہ کلام سن چکے پو یہ گفتگو عاشقانہ سن چکے پو جب تک اس لیول کتاب کا کلام ان کے سامنے نہ آیا نہیں یہ گاؤں نہیں ہے میں گاؤں میں آیا ہوا ہوں اور یہاں وہ بندے نہیں ہیں اور میں ان کو وہی سنانا ہے لیلو چھلیاں چھلیاں نہیں لیں ہاں جی بالکل یہ کمال کی گفتگو لیتے سبحان جو ادراک و وجدان سے جا کے ٹکرائے
اور قلب کا حصہ بن ماشاءاللہ ماشاءاللہ ان کے لیے اپ کو تلاش کر کے وہ کلام پڑھ سبحان سبحان میری التماس ہے جی بسم اللہ جی بسم اللہ ہم دادا
سگے در تم Oh.
رب میرا گزارا نہیں ہے
چار میاں باہو جہاں نے مکھڑا یار دا ڈٹھڑا اُن کیتے ختم سفارے تیری اک نظر دی قیمت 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 جے میری زندگی نہیں ہے تیری اک نظر دی قیمت ایسا کرم ہوا ہے نہ ہوگا کسی کے ساتھ
ਵੱਡੇ ਮੈਂ ਮੰਨਦੇ ਹਾਰ ਵੇਖੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਮੈਂ ਮੰਨਦੇ ਹਾਰ ਵੇਖੇ ਅੜਦਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਇਸ਼ਕ ਦੇ ਤੀਰ ਅੱਗੇ ਉਹ ਕੁੰਜੀ ਹੱਥ ਆਵੇ ਇਲਮਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਤੇ ਗੋਡੇ ਟੇਕ ਦਿੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੀਰ ਅੱਗੇ ਲਾਨਤ ਖੱਟ ਲਈ ਕਈਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵਰਗਾ ਕਹਿ ਕੇ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਲੱਗਾ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਮੈਂ ਮੰਨਦੇ ਹਾਰ ਵੇਖੇ ਅੜਦਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਇਸ਼ਕ ਦੇ ਤੀਰ ਅੱਗੇ ਤੇ ਕੁੰਜੀ ਹੱਥ ਆਵੇ ਇਲਮਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਉਹ ਗੋਡੇ ਟੇਕ ਦਿੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੀਰ ਅੱਗੇ ਲਾਨਤ ਖੱਟ ਲਈ ਕਈਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵਰਗਾ ਕਹਿ ਕੇ ਵੇਖੋ ਮੰਨ ਕੇ ਲੰਘ ਗਈ ਹੀਰ ਅੱਗੇ ਆ ਆਸ਼ਕ ਇੱਕ ਨਮਾਜ਼ ਨਿਸ਼ਾਨ ਪੜਦੇ ਆਸ਼ਕ ਇੱਕ ਨਮਾਜ਼ ਮੁਰਸ਼ਦਬਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਰੱਬ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਪਤਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਮਰਦਾ ਥੋੜਿਆਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਕਰਮ ਦੀ ਕਿਮੀਆਂ ਕਰ ਕਰਕੇ ਤੇ ਸੋਨਾ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਕੱਚੀਆਂ ਰੋੜਿਆਂ ਨੂੰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਗੋਤੜੀ ਮੇਰਾ ਵਸੀਰਾ ਬੇਲੇ ਤੁਲੀ ਵਾਲਾ
خون میں منصور نظر آیا مجھے سرگے ہاتھوں میں سرمد کو ٹہلتے دیکھا کھال ہاتھوں میں لیے پھرتے تھے تبریل کہیں مگر بخدا ہر ایک کو کہیں بدلے میں جنت چھوڑ آیا میں زنجیرے مکانوں لا مکانی توڑ آیا ہوں خیال یار کے بدلے میں جنت چھوڑ آیا ہوں تمہارا در ہی کافی ہے میری سجدہ ریلی کے لیے حرم کو چھوڑ آیا ہوں بتوں کو توڑ آیا حرم کو چھوڑ آیا ہوں بتوں کو آیا ہوں رے رب نو لب دے تے مر گئے باہوں پکڑ کے کسے نہ دسیا اے رے رب نو لب دے کئی مر گئے باہوں پکڑ کے کسے نہ دسیا اے ایک پھرن دنداری تیر تھا دے کوٹھا پا پیو کتے بھی نہ بسیا اے بلہار جائے سکی مگر حسین کرے سودا سر دے کے دید دا کرے سودا جام وصل دا ایویں نہیں پی ہوندا سر دے کے دید دا کرے سودا جام وصل دا ایویں نہیں پین ہوندا پار لگدا صدق یقین والا پار لگدا صدق یقین والا مردا جو بے یقین ہوندا او رد ہوئے شیطان مردود وانگ جیڑا یار تے نکتا چین ہوندا جیڑا رب تے مرشد وچ بیٹھ جانے جیڑا رب تے مرشد وچ بیٹھ جانے در اصل او بے دین ہوندا میرے تتی بابا دے بابا تیرے اس وچ کی برات سی میرا مسیرا بے تدی والا لگ بنا تیرے اس وچ کی فرما رہا سن سما سم تو مل جانا رندان دا نیت کرا نماز دی میں نیت کرا نماز دی منو دل بر نظری آوے میں نیت کرا نماز دی منو دل بر نظری آوے لفظاں دے وچ پین کلے منو چیتا بھلدا جاوے پل پل پچھوں منزل کھلے اتے متھا پیا لگدا کھاوے سردار نمازی تا بن گئے ہاں سردار نمازی تا بن گئے جے عقل نو بھی سجدے Yeah.
كامل مرشد دا بندیا بن بندا كامل مرشد دا كامل مرشد دا بندیا بن بندا كامل مرشد دا كامل مرشد دا كامل مرشد دا بندیا تو بن بندا بنا مرشداں دے ہویا نہیں او گل بندی كامل مرشد دا بندیا تو بن بندا بنا مرشد دے ہویا نہیں او گل بندی رونا رو لے یار دے درد والا او جھوٹھی موٹھی تے رویا نہیں او گل بندی اج سرنگ لے مرشد پاک دے رنگ اندر ایویں کپڑے دھویا نہیں او گل بندی سینے عشق نشان چلی والا دا نہیں سینے عشق نشان بن بن مہینے کاری چھڈ میاں رہن دے ایم بن بن مہینے کاری جے عشق دا سبق تو ایک نہیں پڑھیا ایک بھی نہیں پڑھیا جے عشق دا سبق ایک بھی نہیں پڑھیا تے پھر ایم نہ رکھ لیں داڑی کیوں عشق دا قلبہ عاشق پڑھ دے جنہ جند سجن تو واری سین میاں فخر کی کلاہ ملے سر نیاز کو جو تیری گردے راہ ملے پرانی ہو چکی اب داستان جلوہ دور نگاہ شوق سے ایک بار پھر نگاہ ملے اساں ایسے کفر دی سوڑی تے چڑھے رہنا جڑے منکر نے پاک ولیاں دے اوناں دنیا دی اگ وچ سڑے رہنا کاسا پھڑ کے نشان کدائی والا جھوٹی مار دے تو اے کھڑے رہنا
میرا حرم تیرا کوچہ قبلہ مقام ہے تیرا آستاں ہے میرا حرم تیرا کوچہ قبلہ مقام ہے تیری یاد میری نماز ہے اور تیرا عشق میرا امام ہے جو رہے نا پیش نگاہ مجھے کیوں ہو سجدے کی آرزو یہاں تو نہ ہو میرے روح برو یہاں تو نہ ہو میرے روح برو وہاں سجدہ کرنا وقت جانتا عشق دا سیت کنا تے مجھ عشق دا بال جنے سکھی آئی نہیں سب سوریا